بالکل اس وقت ہم موجود ہیں مری روڈ پر، فیض آباد کا جو پل ہے جو اس طرف اسلام آباد شروع ہوتا ہے اور اس طرف سارا مری روڈ ہے، یہاں پر یہ کارکنان جو بیچ میں موجود ہیں، اگر یہاں سے 30-40 قدم آگے جائیں تو وہاں پر اسلام آباد پولیس، سندھ پولیس، بلوچستان کے بھی کچھ ہمیں نوجوان نظر آئے، میں بھی میں غلط ہوں، مگر اس کے ساتھ ساتھ ایف سی کی بھاری تعداد اسلام آباد پولیس جو ریڈی کھڑی ہے، جن کے ہاتھوں میں گنے ہیں شیلنگ کے لیے، وہ ریڈی کھڑے ہیں، بس بارہا ان کو حکم دیا جا رہا ہے، مگر کارکنان جو ہی آگے اسلام آباد کی طرف حرکت شروع کریں گے تو ان پہ جو ہے شیلنگ سٹارٹ کر دی جائے گی، ٹیئر گیس جو ہے وہ سٹارٹ کر دی جائے گی، وہاں پر جتنے بھی پولیس کے افسران تھے وہ بار بار ان کو حکم دے رہے ہیں کہ کبھی کہتے ہیں سٹارٹ کرو تو کبھی کہتے ہیں لائن میں ہو جاؤ، یہ جو کارکنان ہے یہ مسلسل نعرہ بازی کر رہے ہیں، جو اچھی بات ہے وہی ہے کہ یہ کارکنان پورا امن ہے، کسی قسم کا کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہے، راگیر جو ہے ان کو پولیس کو فائدہ راستہ دے رہے ہیں، وہ جو ہے تو وہ ایک جو بل روڈ ہے وہی بلاک ہے، باقی روڈ تمام کھلے ہیں، یہ اچھی خبر ہے، بالکل اس طرف جو ہے ہماری پولیس کی بڑی تعداد ہے وہ بھی موجود ہے جو ریڈی ہے ٹیئر گیس چلانے کے لیے پاکستان طریقے سے۔